بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سوست اکانک پی ٹی وی نیوز شنا خبر ہے گنی مہنو سیاسر حسین. گلیت پاکستان قانون ساز اسمبلیر امریکہ دفاعی وزیر طرف جو گلیت پاکستان بارار دیتی بیان کوری مذمت تھی دن اسمبلی سریکن کی گلیت پاکستان پاکستان حصہ کا علاقہ جک سے شب بدائی کال مٹھو آزاد تھرے بغیر جک شرط جو پاکستان ساتھ مشرے چن مرکار وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان سے اسمبلی ای ممبر محمد شفیع خان توجہ تھروکی نوٹس چغامر سوجریگن کی گلیت پاکستان سی پیک درہم تنے سی پیک ناکام سنوک کر سے عالمی سطح کی سازشیں تھی جنن وزیر اعلیٰ سریگن کی سیب سکولو ست شل گتن استادی مستقل ٹھوک کر کے حکمت عملی سنی تن تنے اجو سارے آخر وہ سنگھ تجربہ دئی فیصد استادی مستقل تھی جن مرکار گلیت بلتستان سپریم اپلیٹ کوٹر ایک ججک کا چیف کوٹر دو ججو خالد شور مقامی اہل وکیلی برتی تو کے قرارداد عوام سے اتفاق کے لیے منظور تھے گن ریلوے وزیر خواجہ سعد رفیق سریمون کی ریلوے آمدنی اشتائی عرب جو بس کی بے جبیو عربت اٹھاتے ہیں راولپنڈی اور میڈیا سا چغامر توجر سیون کی ملکی ترقی کار تھے سیاسی استحکام بدی ضروری ہیں وفاقی وزیر سریکن کی ریلوے تبدیلی کا ترقی عمل میڈیا ذریعہ قوم مشوری جائی تو سیکن کی ریلوے جگٹ مشتی کریں آرام دہ سفر سہولت دین سعد رفیق سریکن کی آئندہ سال مارچر خیبر میل اپ گریڈ کی جائی گلتر بجلی محکمہ سے 8 کروڑ روپئے خرچہ سمارٹ میٹری شوقے منصوبہ کم شروع تھے کن اولئی فرار کون داثر انی میٹری شیچن تو نے انو منصوبہ کامیاب بلو تو پوری گلتر میٹری شوقے کم جاری بے آئی بجلی سیکرٹری ظفر وقار تاج تھے چیف انجینئر غلام مرتضیٰ کا ایکس سی این حامد حسین ساتھ کچھ بے کون داس نگر کالونیر سمارٹ میٹری شوقے کم چکے کن سکردو ستارہ ڈیمر وئی نظام تھے کمیٹی ای مرکز سکردو ارپلن مرکار ستارہ ڈیم ای وئی انتظام تھے بورڈ سانوک کار تھے قانون سازی بارار سینئر قانون دان گا کنسلٹنٹو حوالات سالہ مشورہ تھی تم اموکر سینئر قانون دان پروفیسر دل محمد ملک سریگن کی قانون سازی کا تھے مسودہ ارے قسم کے بوت کے بوٹو کار تھے قابل قبول بوت موقع ڈیم کمیٹی ممبرس کا مرکز تم تجویز و بارہ شغات ہے گن سکردوے ڈرگ انسپیکٹری دفتر استطاع تھی تن یعنی دکستان چیف ڈرگ کنٹرولر کفایت اللہ سفید طرف سے دفتر افتتاح سے کن ان موقع میڈیا سا چغامر تھو جرس شیگن کی علاقے جگوٹ میاری بلینی دھوک کر تھے محنت کی لی کم تھی جن تنہیں بلتستان اور آلو فتو ڈویشنل ڈرگ انسپیکٹری دفتر کا سنی جائی تو شیگن کی گلتر بلینی کوپیوں کے چیزی گرے وے میار لیل تھوک کر کے لیباٹری سنی تن تنہیں بلتستان بلتستانر کا انزے لیباٹری اس درست ہے صوبائی حکومت خصوصی احکامات جو فتو دیا مرے چھل چھل علاقہ سڑک پکا تھو کے کم شروع کرن پنجرے ستائی کلومیٹر ڈگ سڑک مکمل بوکٹ تیار ہیں تو نے ان سڑک پکا تھو جو فتو پنجرے جگوٹ سفر تھو کمچا صبح سے رئی جن پنجرے جگ سے سڑک پکا تھو کے صوبائی حکومت شکریہ ادا سے گن شیگن کی انکوم جو فتو زمیندار تم فصلی وقت منڈیوں تنگ اٹھ چرو کمچا آسانی گئی تو نے علاقے خوشحالی بھائی انستاتی کی شناخ خبر کشمیر ہے 300 سکات بلتی خبر ہے اجازت اللہ حافظ.